पॉलिटिक्स नहीं होती। क्या किसी ने मछली को तैरना सिखाया है? क्या किसी ने परिंदे को उड़ना सिखाया है? चाचा इसमें आदत है, खेल नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप तकरार प्रोग्राम देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ये जो अभी मनाज़र आप देख रहे थे, इन पे भी जाते हैं थोड़ी देर में, लेकिन पहले मैं आपको कुछ और दिखाना चाहता हूँ। ये मैं आपको एक ऐसी वीडियो दिखाऊंगा जिसमें हमने बीच में एक लकीर रखी हुई है और एक तरफ एक सड़क है और दूसरी तरफ दूसरी सड़क है। ये जो आपको अपनी स्क्रीन पे दाएं जानिब रोड नज़र आ रही है, ये जाती उमरा रोड है, यानी ये रायवन रोड से जो मियाँ नवाज शरीफ साहब के घर की तरफ जो रोड जा रही है, ये वो है। और जो आपको अपने लेफ्ट साइड पे नज़र आ रही है, ये गुजरात यूनिवर्सिटी रोड है और ये गुजरात शहर की जो मेन रोड है, वहाँ से ये यूनिवर्सिटी तक जा रही है, जहाँ पे 19,000 तालिबे इल्म पढ़ते हैं। एक तरफ एक यूनिवर्सिटी की रोड है, उसकी हालत आप देख लें, जहाँ पे 19,000 तालिबे इल्म पढ़ते हैं, और एक तरफ जाती उमरा रोड है, जहाँ पे टोटल 19 लोग रहते हैं और आमदोरफ्त ना होने के बराबर है, बहुत कम वहाँ पे आमदोरफ्त है। तो दोनों का फ़र्क जो है वो आप मनाज़र इस वक्त टेलीविज़न स्क्रीन पे देख रहे हैं। अब ये सड़क जो है 2006 के बाद से लेकर अब तक दोबारा नहीं बनाई गई। बारहा इसके लिए कहा जाता रहा, बार बार इसके लिए फंड आते रहे, बार बार इसके लिए मंजूरियां जाती रही, सब कुछ होने के बावजूद ये सड़क नहीं बन रही। गुजरात की ये यूनिवर्सिटी को जाने वाला ये वाहिद रास्ता जो है, ये इसमें इतने गड्ढे पड़े हुए हैं, इतनी खतरनाक ये सड़क है कि अक्सर तालिबे इल्म यहाँ पे गिर जाते हैं, जो लोगों की गाड़ी के रात को टायर पंचर हो जाते हैं। इवन यहाँ पे डकैतियों की वारदातें भी रात को होती हैं, लेकिन इसके बावजूद कोई इस सड़क को बनाने के लिए तैयार नहीं। 2 किलोमीटर का टोटा है, बिल्कुल छोटा सा, और थोड़े से पैसों में ये बन जाएगा। लेकिन दूसरी तरफ 2 किलोमीटर का एक और टोटा है जो हुक्मरानों के घर की तरफ जाता है। अब उस जो सड़क का एक टुकड़ा दूसरा वाला है, रायवन वाला, उसकी हालत यह है कि उसके साथ की सड़क आपको पूरे लाहौर में नहीं मिलेगी। मैं गारंटी आपको करता हूँ, बेहतरीन क्वालिटी की सड़क है, जितनी मर्जी आप तेज गाड़ी चलाएं, गाड़ी को कुछ नहीं हो सकता। बड़ी अच्छी क्वालिटी की और बड़ी साफ सुथरी सड़क बनाई गई है और करोड़ों रुपए इस सड़क पे लगाए गए हैं। सिर्फ एक खानदान जो है उसके घर तक ये सड़क जा रही है, हुक्मरानों के घर की तरफ जा रही है, लिहाजा इसको बड़ा अच्छा बनाया गया। और मैंने खुद अपनी रिपोर्टिंग में इसको देखा, ये 2 मरतबा तामीर हुई है, यानी जब से मियाँ साहिबान वापस पाकिस्तान में आए हैं तब से अब तक ये सड़क 2 मरतबा, तो मैं खुद गवाह हूँ, मैंने खुद रिपोर्ट किया है, 2 मरतबा तो ये मेरे सामने तामीर हुई है। उसके अलावा अगर ये हुई हो तो मुझे उसका आइडिया नहीं है। आज हमारे जो रिपोर्टर हैं शौकत अली साहब, उनसे मैंने कहा कि ज़रा तखमीना पता कीजिए कि ये सड़क रायवन वाली जो है ये कितने पैसों में बनी है। तो उनका जवाब ये था कि जी हमने पहले भी कोशिश की थी, ये पता नहीं चलता। ये पता इसलिए नहीं चलता कि जिस भी ऑफिसर को हम फ़ोन करते हैं, अपने सोर्स को कहते हैं, वो डर जाता है। वो कहते हैं जी इसके बारे में आप मेरे से ना पूछे, ये आप कोई ना कोई बिला वजह इस सड़क को आप टीवी पे दिखाएंगे और फिर उसके बाद हमारी पकड़ हो जाएगी। तो करोड़ों रुपए तो लगे हैं क्योंकि शानदार सड़क है, लेकिन हमें ये नहीं पता कि इसके जो पेपर्स हैं वो कहाँ हैं और किस तरह हमें मिल सकते हैं, कोई एक्सेस नहीं है। हाँ, लेकिन दूसरी जो सड़क है इसके पेपर्स हमारे पास हैं और इसके बारे में तो हमारे पास इतनी इन्फॉर्मेशन है कि मैं अगर आपको आधा घंटा सुनाता रहूँ तो इन्फॉर्मेशन ख़त्म नहीं होगी। ये गुजरात की यूनिवर्सिटी है, चौधरी परवेज़ अली साहब के दौर में बनी थी। मैं आपको बिल्कुल किसी भी सियासत से बालातर होके अगर सोचा जाए तो फिर भी गुंजाइश नहीं निकलती। ये क्योंकि काफ लीग के दौर में बनी थी यूनिवर्सिटी, शायद इसलिए तवज्जो नहीं है। 19,000 तालिबे इल्म यहाँ पे पढ़ते हैं और कोई उनको पूछने वाला नहीं। मैं 1 मिनट, हमजा शहबाज साहब इस में गए थे, 2 मरतबा गए हैं, दोनों मरतबा क्या वादा करके आए वो आप सुने पहले। मैं गुजर रहा था तो मैंने देखा कि आपकी जो अप्रोच रोड है वो टूटी हुई है। इंशाल्लाह इस अप्रोच रोड को ऐसी अप्रोच रोड बनाएंगे कि आपको ये महसूस ना हो कि आप मोटरवे पे सफ़र कर रहे हैं, इस रोड पे सफ़र कर रहे हैं। और इंशाल्लाह इस गुजरात यूनिवर्सिटी को जो है ऐसा बनाएंगे कि आपको भी यकीन हो कि कोई आया था सिर्फ बातें करके नहीं गया बल्कि अमली काम किया है। इंशाल्लाह कोई आया था बातें करके नहीं गया बल्कि अमली काम करके गया है। हमजा शहबाज साहब ने शायद ये वादा अपने वालिद ग्रामी से और अपने बड़ों से पूछे बगैर कर दिया था, जिसकी वजह से अभी तक इसके ऊपर इस पर तकमील नहीं हो सकी। ये रोड जो है इसका अगर मैं डॉक्यूमेंट पढ़ना शुरू करूँ ना कि कब कब कहाँ
कहां कहां किस किस के पास समरी गई, कैसे कैसे मंजूरी हुई, कैसे कैसे मंजूरी नहीं हुई। ये ऑरेंज ट्रेन जो लाहौर में बन रही है, इस मंसूबे की जो समरियां मूव हुई थी वो 2 हफ्ते में तमाम इदारों से मंजूर होकर आ गई थी और किसी किस्म की कोई गुंजाइश नहीं रह गई थी। जितने भी तहफ़्फ़ुज़ात थे, माहौलियाती हों या तकनीकी हों, सारे के सारे रद्द कर दिए गए थे और 2 हफ्ते के अंदर मंजूरी होकर आ गई थी। लेकिन यहाँ पे गुज़िश्ता 5-7 साल हो गए हैं, मंजूरी होकर भी नहीं आई, सड़क भी नहीं बन रही। और जो तालिब इल्म कहते हैं वो तो बेचारे शिकवा करते हैं, उनके शिकवे भी मेरे पास मौजूद है। लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि मेहमानों को मैं ज़्यादा वक्त दूँ। मेरे साथ इस वक्त कमरुज़्ज़मान कायरा साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक़ है। मेरे साथ ऑडियो पे मौजूद हैं सेनेटर शाहिद सैयद साहब मौजूद हैं कराची में और वहाँ से बराह रास्त में हमें ज्वाइन किया है। ANP से आपका ताल्लुक़ है। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हैं, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक़ है, इस्लामाबाद में है। मुराद सईद भी इस्लामाबाद में हैं और आपका ताल्लुक़ तहरीक इंसाफ से है। सबसे पहले मैं कमरुज़्ज़मान कायरा साहब, ये तरजीहात हैं क्या? यानी 2 सड़कों की कहानी है ये। जब मुझे वहाँ के लोग जब शिकायत कर रहे थे तो उन्होंने मुझे आइडिया दिया था कि सर रायवंड रोड से आप इसका क्यों नहीं मुवाजना करते, बिल्कुल एक जितनी लंबाई और चौड़ाई है, तो जब वो बन सकती है 2-3 मरतबा इनके दौरे हुकूमत में, तो हमारी सड़क 1 मरतबा क्यों नहीं बन सकती? वहाँ तो 19 लोग रहते हैं, यहाँ 19,000 बच्चे पढ़ते हैं और हज़ारों लोग रोजाना काम करने भी आते हैं। बहुत शुक्रिया इमरान, आपने एक बड़ा अहम इशू आज हमारा रेज किया है, कम से कम हकायक कौम के सामने रखे हैं। और मुझे नहीं लगता कि आपके इस प्रोग्राम के बाद शायद हुक्मरानों को और गुस्सा आ जाए और ये हमारी यूनिवर्सिटी के ऊपर और मुश्किल वक्त रहे। गुजरात यूनिवर्सिटी एक नई बनी हुई यूनिवर्सिटी है और इसमें जिस तरह आपने बताया 19,000 स्टूडेंट्स हैं जो मुख्तलिफ जिलों से वहाँ आते हैं और इसकी ये 2 किलोमीटर से भी तकरीबन कम रोड है। ये रोड पिछले 2-2.5-3 साल से टूटी हुई है और ये पंजाब गवर्नमेंट उसको बनवाने के चक्कर में नहीं पड़ रही। चौधरी परवेज इलाही साहब ने ये यूनिवर्सिटी बनाई थी तो हम ये कहते हैं कि ये उनका क्रेडिट सही। आज उसी यूनिवर्सिटी के अंदर एक नवाज शरीफ मेडिकल कॉलेज के नाम का कॉलेज है। वो कॉलेज बनवाते वक्त बहुत सारी रुकावटें रास्ते में आई और उस वक्त मैंने जब हमारे गवर्नमेंट थी तो मैंने उसको अप्रूव भी कराया, वजीर आजम साहब को भी वहां लेके गया और वहां पे हमने फंड्स भी दिए और चौधरी परवेज इलाही साहब ने उससे पहले बहुत सारे फंड्स दिए थे। तो हमने कोशिश ये की, मुझे कहा गया कि आप मेडिकल कॉलेज जल्दी अप्रूव करा रहे हो, उसको सारी सपोर्ट फराहम कर रहे हो, लेकिन इसका नुकसान तो, इसका नाम तो मियां नवाज शरीफ के नाम पे था। तो मैंने उन्हें कहा कि जी नवाज शरीफ के नाम पे हो या जिसके नाम पे भी हो, गुजरात में कॉलेज बन रहा है, यूनिवर्सिटी बनी है, चौधरी परवेज ने बनाई है, किसी ने बनाई है। मेरे लिए एजाज ये है कि मेरे बच्चे कल वहां पढ़ेंगे, इसलिए मैं उस यूनिवर्सिटी को हर हाल में सपोर्ट करूंगा। एक और भी कभी आपका नजर गुजरे तो वजीराबाद के पास एक हमारा जो अस्पताल बना था उसका भी बदकिस्मती से चौधरी परवेज इलाही का नाम कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल था। मैं तो तजवीज जो बेसिकली हार्ट हॉस्पिटल है, बहुत बड़ा हॉस्पिटल मुकम्मल हुआ पड़ा है। पिछले 7 साल से वो अस्पताल हम सीख रहे हैं, रो रहे हैं कि भाई खुदा के लिए उससे तख्तियां हटा के किसी की तख्ती लगा दो, अपनी तख्तियां लगा लो, वो चलाओ तो सही। वो तो पंजाब का हॉस्पिटल है, वो तो हमारे इलाके का एक बहुत बड़ी जरूरत है और कितने लोग मर रहे हैं जिनको वो इलाज फराहम नहीं हो रहा। तो ये इंतहाई बदकिस्मती की बात है कि आप किसी की मुखालफत की वजह से अगर उस प्रोजेक्ट को लेके बैठ जाए और उसको मुकम्मल ना होने दे और मुकम्मल प्रोजेक्ट को ऑन ना होने दे। हमारे और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं, लाला मूसा में हमारे हॉस्पिटल बने, उन हॉस्पिटल्स के अमले नहीं मिल रहे, स्कूल बने बच्चों के स्कूलों के अमले नहीं मिल रहे। तो भाई हम आपकी मोटरवेज को, हम आपकी मेट्रो बसेस को क्या करें? यही तो हम कहते हैं कि आप अगर चंद प्रोजेक्ट के ऊपर मुल्क का बेशतर सरमाया लगा के ये कहें कि वो बड़े बड़े प्रोजेक्ट जो नजर आते हैं वो हमारा मॉडल है, तो आपको हक होगा। लेकिन हम तो ग्रॉस रूट लेवल पे इक्वल ग्रोथ के साथ चलने के कायल हैं, ये हमारा एक जरूरत है। नहीं तो कार साहब आप ये कह रहे हैं कि जो तरजीहात हैं, जो हुक्मरानों की तरजीहात हैं, वो इंतकामी सियासत की नजर हो जाती हैं। देखिए हुक्मरानों की इनकी तरजीहात तो वो है कि बड़े बड़े प्रोजेक्ट, बड़े बड़े उसमें रौले और वो जो नजर आते हो, मतलब है अगर आप आज मैं इधर आया हुआ हूँ इस वक्त चित्राल द्वीप में और यहाँ पे भी ज़लज़ला ज़दगान है, उनके हालात खराब हैं और बिल्कुल लोग आज ईमानदारी की बात करो, लोग आज कह रहे हैं कि जी आप यहाँ पे कि जी आप मेट्रो बसों पे तो 2-3 अरब रुपए साल की सब्सिडी दे देते हैं, हमारे लिए आपको गंदम देने के पैसे नहीं है, हमारे लिए हमारे घर बनाने के आपके पास पैसे नहीं।
تو یہ سوال تو ہے لوگوں کے. آپ اپنے علاقوں کے اندر اگر صرف گروتھ کرا رہے ہوں گے اور اس کے ڈیولپمنٹ ماڈل کے تحت بڑے بڑے پروجیکٹ کر رہے ہوں گے تو اس کے اثرات ملک کے باقی حصوں میں تو ڈپریشن کی صورت میں اور ڈیپریویشن کی صورت میں نکلیں گے جو بڑے اچھا میں قاہر صاحب ایک چیز اور بھی دکھاؤں میں ایک چیز اور بھی دکھاؤں, آپ مجھے ساتھ ہی رہیے گا. یہ اگر وہ فوٹیج ابھی ہمارے پاس اویلیبل ہے جو جنگلہ نیا لگ رہا ہے, آج جب فوٹیج بنا رہا تھا ہمارا آدمی وہاں رائیونڈ میں, تو وہ جو نیا جنگلہ لگ رہا ہے اس ہم نے دیکھی, اور وہ یہ دیکھیں جی یہ نیا جنگلہ لگایا جا رہا ہے. یہ اب رائیونڈ میاں صاحب کا جتنا بڑا گھر ہے اس کے چاروں طرف سڑکوں کے باہر ایک جنگلہ لگایا جائے گا, سڑکوں سے بھی باہر, اور وہ جنگلہ جو ہے اس کے اوپر تاریں لگائی جائیں گی. اور یہ سارا پیسہ میاں صاحبان کا اپنا نہیں ہے, یہ قوم کے پیسے سے یہ دیوار جنگلے کی کھڑی کی جا رہی ہے. تو بے شک یہاں جنگلہ لگائیں لیکن وہاں سڑک بنا دیں بس. جو طالب علم ہے وہاں کے وہ یہ گزارش کر رہے ہیں, بڑے عرصے سے وہ ہمارے ساتھ رابطے میں تھے. عمران اگر مجھے تھوڑا سا موقع دیں, اس جنگلے کی قیمت صرف دے دیں تو گجرات یونیورسٹی کی سڑک کی سر اس سے کم میں بنتی ہے. سر میں نے وہ تخمینہ نکالا ہے, اس سے کم میں بنتی ہے. جی میں شاہی سید صاحب مجھے ذرا تھوڑا سا اس میں آپ بھی روشنی ڈالیں, کیونکہ نہ تو آپ کیونکہ کے پی کے میں آپ کی جماعت ہے, سندھ میں بھی آپ لوگ ہیں, کراچی میں, تو آپ پنجاب کے نمائندے بھی نہیں ہیں. میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں کہ اس معاملے میں آپ کو لگتا ہے کہ یہ زیادتی ہے کہ ایک سڑک ایک طرف جہاں حکمرانوں کا گھر ہے وہ بن جائے اور دوسری والی نہ؟ ترجیحات میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں. بیسیکلی ایک سڑک کا معاملہ نہیں ہے, معاملہ ترجیحات کا ہے. عمران صاحب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, اور میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ یہ آپ نے پبلک کا ایک ایشو اٹھایا ہے. جس طرح سے ہم لوگ بھی کبھی کبھی بولتے ہیں کہ عوامی اہمیت کا پبلک کا ایشو ہے اور ہم اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں, یہ وہی عوامی پبلک ایشو ہے. یہ میرے خیال میں بدقسمتی ہے اس ملک کی ہے. آپ نے تو اپنا فرض ادا کیا, اور میرے خیال میں اب یہ روڈ انشاءاللہ بن بھی جائے گا. ہمیں آپ کے اطلاع یعنی پروگرام کرنے سے پہلے یہ روڈ ہونا چاہیے تھا. کیا بدقسمتی, وہ تو آپ کو ڈاکٹر فضل چودھری صاحب صحیح تفصیل بتا رہے گا. میں ایک اور چیز آپ کو پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہتا ہوں. آج سے 60-70 سال پہلے جب پاکستان بنا ہی نہیں تھا, یہ مراد سعید بھی بیٹا ہوا ہے, سوات میں کچھ روڈ ایسے کہ جو انگریزوں کے زمانے کے بنے ہوئے 70 سال چلے. یہ کیا وجوہات ہے کہ ہمارے ہاں ہر 2 سال بعد 4 سال بعد روڈ ٹوٹ جاتے ہیں اور پھر ہر 4 سال بعد نیا کرو. یہ جو ایک اور ناصور جو کرپشن کا ہم نے پالا ہوا ہے, ٹھیکیداری نظام کا ہم نے پالا ہوا ہے, میٹیریل حالانکہ ٹیکنالوجی دور ہے, بہتری ہے, آج کا روڈ بننا ہوا تو 70 نہیں 100 سال چلنا چاہیے. اگر یہ 2 مرتبہ 4 سال میں 6 سال میں بنتا رہے گا تو یہ تو ملک کا پیسہ ضائع ہو رہا ہے. سب سے مذاق دیکھیں, بارش سے سڑک ٹوٹتی ہے. یہ پاکستان میں منطق آپ دیکھیں کہ بارش سے سڑک ٹوٹ جاتی ہے. عمران میں یہی تو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم اس انسان کہلانے کے قابل نہیں ہیں. ہم اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں, ہم اپنے آپ کو ایماندار اور جنت کی توقع کرتے ہیں. ہمارا سسٹم جو ہے مفلوج ہے, اور جب یہ باتیں آتی ہے کوئی اور ادارہ جب بولے کہ بھائی گڈ گورننس نہیں ہے تو اس پہ بھی ہمیں اعتراض کریں جمہوریت ٹوٹ جائے گا, یہ جمہوریت کے خلاف سازش ہو رہی ہے. تو ہمیں بھی یہ بھی چیزیں دیکھنی ہے کہ ہم کرپشن کہاں تک کریں گے, اس کی لمٹ کوئی بتایا جائے کہ ہمارے روڈ کی گارنٹی کیا ہے, کتنے سال چلنا چاہیے. ایک روڈ اگر 4 سال میں یا 2 سال میں 2-3 مرتبہ بنتا جائے, ان بنانے والوں کو پھانسی دے دو, ان کو سزائیں دے دو, ان کے گھر ضبط کر دو, ان کے بینک اکاؤنٹ بند کر دو, تاکہ آئندہ کوئی صحیح کام تو کرے. اور ظاہر اگر ہم ایجوکیشن پہ توجہ نہیں دیں گے تو ہماری ملک ترقی کیسے کرے گا. آپ کو میں ایک اور چیز بھی بتا دوں, اسی طریقے سے اسلام آباد میں کوئی 718 ملازمین ایسے ہیں کہ جو وہ ڈیلی ویجے پہ بڑھتی ہے اور ابھی تک چل رہا ہے. آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اتصالات جو ہم نے بیچا ہوا ہے اس سے ہم نے $800 ملین لینے ہیں, وہ ابھی تک وصول نہیں ہوئے. لیکن پی ٹی سی ایل کی جو ملازمین 40,000 ہے, سپریم کورٹ کا آرڈر بھی ہے کہ آپ ان کی پینشن دے دو, لیکن سپریم کورٹ کے آرڈر کو بھی ہم نہیں مانتے اور اس کے اوپر کبھی ہم ریویو میں جاتے ہیں. وہ 40,000 لوگ جو ہے ان میں 13,000 بیوائیں ہیں. موجودہ حکومت ان چیزوں کو اگر ترجیح ہے, ہم سمجھتے ہیں کہ ہم تو لاہور کو اور پنجاب کو بہت اچھا سمجھ رہے تھے, لیکن یہ اچھا ہے کہ آپ نے ہماری بھی آنکھیں کھولی کہ پنجاب میں بھی آج ایسے روڈ ہیں جہاں 19,000 بچے بھی جاتے ہیں اور وہ روڈ بھی نہیں بن رہا ہے. تو ظاہر بات کی کمزوریاں ادھر بھی ہے, اس کو دور کرنا ہے اور ہمیں دیکھنا ہے کہ آخر یہ ملک کہاں کس سائڈ پہ جا رہا ہے. اچھا میں ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب سے میں عرض کروں کہ ڈاکٹر صاحب پتہ ہے کیا, اس میں یہ نہیں ہے کہ آپ کی حکومت کو پتہ نہیں ہے, بلکہ حکمرانوں نے اس پہ ٹریول کیا. شہباز صاحب نے خود اس پہ ٹریول کیا, انہوں نے محسوس کیا کہ بہت بری روڈ ہے, انہوں نے خود ہی اناؤنس کیا کہ میں اس کو بناؤں گا اور ایسا بناؤں گا کہ سارے یاد کریں گے, موٹر وے کی طرح یہ ہوگی. اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں آیا ہوں تو ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی باتیں کر کے چلا گیا, کام کر کے دکھاؤں گا. تو
تو بتانے والی بات نہیں ہے, آپ کو پتا ہے, پھر کیوں نہیں بنائی؟ بریک کے بعد آپ سے پوچھتے ہیں, ہمارے ساتھ ہی رہیے. ویلکم بیک ناظرین. اب ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب, اب آپ سر بتائیے کہ جب آپ کی ترجیحات پہ شکایت کریں لوگ, تو کیا وہ غلط ہوگا کہ جب پتہ بھی ہے آپ کو کہ ایک ایریا میں روزانہ 19,000 بچے جا رہے ہیں, تو وہ تو خطرے والی سڑک ہے, پھر بھی آپ نہیں بنا رہے اتنے سالوں سے؟ سر بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں عمران, سب سے پہلے تو میں بہت مبارکباد دیتا ہوں آپ کو بھی اور آپ کے چینل کو بھی کہ روزانہ ظاہر ہے ہم مختلف ٹاک شوز میں ہوتے ہیں, آپ کے پروگرامز میں بھی کئی دفعہ میں آتا ہوں. اس طرح کے جو سنجیدہ موضوعات ہیں اور جو پبلک کے مسائل ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ میڈیا کو ان کے اوپر بات ضرور کرنی چاہیے, ورنہ ہم روزانہ انہی موضوعات کے اوپر لگے رہتے ہیں اور ایک لا حاصل اور نہ ختم ہونے والی گفتگو کے بعد پروگرام ختم ہوتے ہیں بغیر کسی نتیجے پہ پہنچے ہوئے. تو یہ ایک بڑا اچھا کیا آپ نے کہ ایک ایسے ایشو کا حملے کا انتخاب کیا جو کہ ہمارے لیے بھی میں سمجھتا ہوں توجہ طلب ہے اور عوام کی ایک ایسا مسئلہ ہے جس کو فی الفور حل ہونا چاہیے. اب میں آتا ہوں براہ راست اس ایشو کے اوپر جو آپ نے بات کی ہے. دیکھیں بنیادی طور پہ قارہ صاحب نے جو ساری بات کی میں نے سنی ہے, قطعی طور پہ پاکستان مسلم لیگ نون کی جو حکومت ہے وہ اس سیاست کو نہ مانتی ہے اور نہ کرتی ہے کہ یہ یونیورسٹی کس جگہ واقع ہے یا یہ کس کے نام پہ ہے, کس نے بنائی تھی. میں ناظرین کے لیے اور قارہ صاحب کے لیے بڑے ادب سے یہ عرض کر دوں کہ یہاں اسلام آباد میں جہاں میں بیٹھا ہوں, بغیر کسی کنٹریبیوشن کے پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمارے اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کا نام بے نظیر بھٹو انٹرنیشنل ایئرپورٹ رکھا. ہمارا جو ہاسپٹل جہاں پہ میں خود جاب کرتا رہا ہوں, راولپنڈی جنرل ہاسپٹل, اس کا نام بے نظیر شہید ہاسپٹل رکھا. یہاں ہمارا پیمز ہاسپٹل اسلام آباد کا ذوالفقار علی بھٹو شہید یونیورسٹی, بغیر کچھ کنٹریبیوشن کے, لیکن اس کے باوجود ابھی تک ہم نے ان اداروں کے نام چینج نہیں کیے اور ہم ان میں کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. ایئرپورٹ کو ہم نے سارا ریڈو کیا, آپ آئیں اسلام آباد ایئرپورٹ دیکھیں, جنرل ہاسپٹل کو آپ دیکھیں, اسلام آباد پیمز کو آپ دیکھیں. یہ سائنس ہم جانتے ہیں, گجرات یونیورسٹی اور وزیر آباد کا کارڈیالوجی ہاسپٹل بھی دیکھ لیں سر, دو مثالیں تو یہاں پہ آ گئی آپ کے سامنے. اب میں عرض کرتا ہوں, میں بالکل عرض کر دیتا ہوں, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انفراسٹرکچر کی مد میں بہت سارا کام کرنے کے لیے ہے اور یہ چاروں صوبوں میں ہے. اسلام آباد میں بھی ہے جو فیڈرل کیپٹل ہے, یہاں میرے اسلام آباد کے اندر کئی سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں, ابھی بھی کام جاری ہے. کچھ فنڈز دیے ہیں وزیر اعظم صاحب نے, گیس کے لیے دیے ہیں, 2 ارب روپے ہمیں دیا ہوا ہے, ہم کام کر رہے ہیں, سڑکیں بنا رہے ہیں. گیس 70% اسلام آباد کے دیہی علاقے میں گیس نہیں ہے. اسلام آباد کو بنے ہوئے 55 سال ہو گئے ہیں. نہیں سر, میں یہ پوچھ رہا ہوں سر, میں معذرت کے ساتھ سر, میرا سوال ذہنی آپ لے لیں کہ کیا حکمرانوں کو یہ اچھا لگتا ہے کہ سر میری عرض سن لیں نا سر, میری تھوڑی سی عرض سن لیں, کیا حکمرانوں کو یہ اچھا لگتا ہے کہ بچوں کی سڑک ٹوٹی ہو, طالب علموں کی سڑک ٹوٹی ہو اور ان کی اپنی بن جائے, ان کو یہ اچھا لگتا ہے سر؟ پریورٹی کی بات رہا ہوں, کیا میاں صاحب کو یہ اچھا لگے گا کہ رائے کی سڑک بنی ہوئی ہو؟ لیکن میں یہ بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جس روڈ کی آپ بات کر رہے ہیں, اگر تو یہ پنجاب کی آخری ایسی روڈ ہے جس کی ایسی حالت ہے اور اس کی جو تعمیر ہے اس میں ڈیلے ہے, تو میں یقیناً کہوں گا کہ اس کے پیچھے کوئی ایسی بات ہوگی. لیکن ابھی میاں شہباز شریف صاحب نے, وزیر اعلیٰ پنجاب نے کوئی 8 سے زائد ارب روپے کی رقم صرف اس جو پنجاب کے رورل ایریاز ہیں اس پروگرام کے لیے رکھی ہے, اور اس کا نام ہے پکیاں سڑکاں سوکھے پینڈے. وہ آپ کو بھی پتا ہے, پورے میڈیا کو پتا ہے. ایک اور سر, میں آپ کو ایک اور سر مبارکباد کے ساتھ, سر میں میری آپ کو سن لینا سر, یہ جو پروگرام ہے نا سر, ایک منٹ سر, ایک منٹ میں عرض کروں کہ یہ جو پروگرام ہے جو آپ فرما رہے ہیں نا سر, لیں گے سر, انفارمیشن تو لے لینا. یہ جو آپ پکیاں سڑکاں تے سکھے پینڈے, یہ جو آپ ایک پروگرام فرما رہے ہیں نا, اس میں بھی یہ سڑک نہیں, سوکھے پینڈے, سوکھے, ہاں سوکھے پینڈے جو بھی ہے پنجابی میں, بہرحال سر اس میں بھی نہیں ہے, سوکھے پینڈے اس میں بھی نہیں ہے. پکیاں سڑکاں سوکھے پینڈے مینز روڈیں پکی ہوں گی, آپ کے فاصلے جو ہیں وہ آسان ہوں گے, وہ کم ہو جائیں گے سر, لیکن اس میں بھی نہیں ہے, اس پروگرام میں بھی یہ سڑک نہیں ہے. آ گیا ہے, ہمارے نوٹس میں آیا ہے, ہماری لیڈرشپ کے نوٹس میں آیا ہے, جہاں تک تعلق ہے ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس کے اوپر ضرور ایکشن لیں گے. آپ کو نظر آئے گا, آپ نے بڑا اچھا کیا یہ پروگرام کر کے. میں دوبارہ یہ بات کہہ رہا ہوں, جہاں تک بات ہے رائیونڈ کی, اب یہ بات کہنا ہے کہ رائیونڈ میں 19 لوگ رہتے ہیں. میرے بھائی عمران آپ لاہور کے ہیں, آپ کو تو کم از کم یہ بات نہیں کرنی چاہیے. میں بھی رائیونڈ جاتا رہتا ہوں. اچھا, ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں آبادی ہے روڈ کے. سر کبھی آپ نے میاں صاحب کا گھر کراس کیا ہے سر, کبھی میاں صاحب کا گھر کراس کیا آپ نے؟ جو میاں صاحب کے گھر تک تو آپ جاتے ہیں, اس کو ذرا کراس کیا کبھی آپ نے؟ آپ دیکھیں سارے پرائیویٹ زمینیں ہیں, پرائیویٹ فارمز ہیں. ہاں پچھلے عرصے میں آپ دیکھیں کہ رائیونڈ سے کتنے
सिक्योरिटी के हवाले से कितने वहाँ पे खदशात रहे, कितने लोग वहाँ से पकड़े गए, वो इस वक्त सिर्फ मियां नवाज शरीफ नहीं है, मुल्क के वज़ीर आज़म है। ज़ाहिर है उन्हें सिक्योरिटी थ्रेट्स है। अगर उनके हिफाजती इक़दाम को आप इस तरह कहेंगे कि जनाब ये जंगला क्यों लग रहा है और इस जंगले की जगह फलां, जंगला अपनी जगह ज़रूरी है, सड़क अपनी जगह ज़रूरी है। मैं ये नहीं कह रहा कि सड़क की अहमियत को कम है, उससे ज़्यादा है, लेकिन एक वज़ीर आज़म की सिक्योरिटी को हम सिर्फ इस एंगल से नहीं देख सकते कि जनाब वहाँ पे जंगला क्यों लग रहा है। वो कोई भी वज़ीर आज़म होंगे पाकिस्तान में जिस जगह रहेंगे, पाकिस्तान के मौजूदा हालात के मुताबिक सिक्योरिटी की जरूरत है, उन्हें इसमें कोई दो राय नहीं है। ठीक है, मुराद सईद साहब से मुझे बात करने दीजिए सर, मैं पीटीआई का मौक़िफ़ ले लूं। मुराद सईद, एक और वादा आ गया आज की जी, क्योंकि अब पता चल गया है तो इसको जरूर सड़क को बना देंगे। इससे पहले हमजा शहबाज साहब खुद वादा करके गए थे। एक तो इस पे व्हाट्स योर टेक, अपना जो पॉइंट ऑफ व्यू है वो आप बता दीजिए। और दूसरा, ये जस्टिफाइड है कि एक हुक्मरान का अगर घर बहुत बड़ा है, जैसे कल बनी गाला के बाहर अगर खान साहब कहें जी मेरे भी बाढ़ लगाओ बहुत बड़ी, तो उनका तो घर बहुत बड़ा है, सारा खर्चा तो लोगों को उठाना पड़ेगा। अगर हुक्मरान का 10 मरले का घर होगा तो थोड़ा खर्चा होगा सिक्योरिटी पे, बड़ा घर होगा तो ज्यादा होगा। जी मुराद सईद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए इमरान, पहली बात आपने प्रायोरिटीज की बात की है। पिछले दिनों 37 करोड़ रुपए मजीद रिलीज किए गए प्राइम मिनिस्टर साहब के जो जाती उमरा वाला घर है और शहबाज शरीफ साहब मॉडल टाउन वाला घर। तो क्या यहाँ पे एक तो आप वज़ीर आला हाउस को यहाँ पे इस्लामाबाद में प्राइम मिनिस्टर हाउस में भी हुकूमती अखराजात से उसको चलाए, और अपनी जो जाती घर है उनके लिए भी पिछले हफ्ते 37 करोड़ मजीद रिलीज किए गए, जो कि एडीपी के अलावा है, जो एडीपी में उसके लिए रखे गए थे। बात क्या है इमरान, बात इनकी प्रायोरिटीज की है। अभी तो ये जो तारिक साहब ने इसको एक्सप्लेन कर दिया कि वहां पे रायवड़ में बाकी लोग भी रहते हैं, लेकिन क्या जो 37 करोड़ पिछले हफ्ते आपने रिलीज किए वो सिर्फ प्राइम मिनिस्टर साहब और शहबाज शरीफ साहब के जाती घर के लिए नहीं है? बिल्कुल है। और ये एनुअल डेवलपमेंट प्लान जो होता है उसमें मुख्तस किए गए फंड्स के अलावा है। यहाँ पे जब हम मेट्रो की बात करते हैं, हम ऑरेंज ट्रेन की बात करते हैं इमरान, हम इसलिए तनकीद नहीं करते कि हम यहाँ पे कहते हैं कि आप लोगों के लिए सफर को आसान बना दें या हम इसकी मुखालिफ है। हम बात करते हैं कि आपकी प्रायोरिटीज क्या है। यहाँ पे जिस तरह के आपने यूनिवर्सिटी के सामने वाले सड़क जो दिखाई है, मुझे उम्मीद है कि ये अब बन जाएगी, क्योंकि जिस अंदाज से आपने दोनों सड़क दिखाए हैं और जिस अंदाज से आपने उस स्टूडेंट्स के और यूनिवर्सिटी के इशू को उठा लिया, तो उम्मीद है ये तो बन जाएगी। लेकिन ये पूरे पाकिस्तान के हालात है। जिस तरह के अभी शाहिद सैयद साहब ने स्वाद की सड़क की बात की, मैं आपको बताऊं कि इमरान भाई, मैंने कम से कम 11 दफा, ये तारिक साहब भी बैठे हैं यहाँ पे, 11-12 दफा अपने हल्के की जो सड़कें और मसाइल है उसको पार्लियामेंट के अंदर मैंने उस इशू को उठाया, बारहा बात की, लेकिन कभी भी बजट में हमारे लिए पैसा नहीं रखा गया। बात क्या होती है यहाँ पे आपकी प्रायोरिटीज क्या है? प्रायोरिटीज क्या है? मेट्रो है, प्रायोरिटी क्या है? ऑरेंज ट्रेन है, प्रायोरिटी क्या है? मोटरवे है। मैं फिर दोहराता हूं कि हम इसके मुखालिफ नहीं है, लेकिन कम से कम जो आप जहां पे साफ पीने का पानी नहीं है लोगों के लिए, एजुकेशन नहीं है, जो पुरानी सड़कें बनाई हुए है वो टूटी फूटी है। और उसके साथ जो शाहिद साहब ने एक बेहतरीन बात की कि यहाँ पे आप इस चीज को, करप्शन को नजरअंदाज नहीं, कि आप जो करप्शन हो रही है उससे हम कतई नजर नहीं कर सकते, क्योंकि एक सड़क अगर बनती है तो एक साल बाद अगर बारिश में भी वो टूट जाती है तो ये किसकी गलती है? आज तक कितने एक्सीडेंट को सजाएं दी गई, आज तक कितने इंजीनियर्स को सजाएं दी गई, आज तक उसको अप्रूव करने वाले अथॉरिटीज को कितनी सजाएं दी गई, हम उसके ऊपर भी बात नहीं करते। आज जो आपने इशू उठाए इमरान भाई, बिल्कुल टीवी चैनल पे जब हम शाम को बैठते हैं, नेशनल इश्यूज पे भी बात होनी चाहिए, पॉलिटिकल जो मुल्क के सिनेरियो होता है उस पे भी बात होनी चाहिए, लेकिन अवामी मसाइल पे बात होना बहुत जरूरी है, क्योंकि पूरी पाकिस्तान के नहीं तो फिर आप लोग क्या करेंगे सर? लाहौर के आसपास के अगर आप देखें बहुत अहम इश्यूज हैं। की दुआ है सर। मैं अपोजिशन की बात करूं तो आप लोग क्या करेंगे? ये वजीराबाद का अगर अस्पताल, एक मिनट मुराद से, एक मिनट, वजीराबाद का अस्पताल अगर बंद है, वहां मशीनें पड़ी हुई हैं, कार्डियोलॉजी का अस्पताल है, वो किसी के पैसे से नहीं बना हुआ, ना किसी के बाप के पैसे से बना हुआ है, वो अवाम के पैसों से बना हुआ है सर, और अवाम के लिए बना हुआ है। वहां जाके उसको अगर हुकूमत नहीं चला रही तो आपकी भी कोई जिम्मेदारी बनती है या नहीं सर? इमरान, अभी बात सुने, अभी जो आपने बात की है, मैं आपको बताऊं, क्या NA 122 में जो अलीम खान ने अस्पताल बनाया था उसकी बात हमने नहीं की? क्या बाकी जो आपने अस्पताल का जिक्र किया है, कायरा साहब ने इस इशू को नहीं उठाया? 12 उठाया हुआ है। क्या अपने हल्के के मसाइल हमने नहीं उठाए? हमने पार्लियामेंट के अंदर एहतिजाज भी किया है, तकरीरें भी की है, सवाल भी उठाए हैं, वहां पे तहरीकें भी पेश की हैं, हमने इसके ऊपर जलसे जुलूस भी किए। अपोजिशन और क्या कर सकती है? अपोजिशन हुकूमत की डायरेक्शन ठीक करने के लिए उनको जो अवामी मसाइल होते हैं वो उनके सामने रख देते हैं। 12
اس پہ احتجاج کرتے ہیں, اس ایشو کو اٹھاتے رہتے ہیں. میں تو آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ بارہا تو کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ آ جائے, لیکن کیا پارلیمنٹ میں اہم چیزوں کے اوپر بات نہیں کرتے؟ آپ اٹھا کے دیکھ لیجئے, پارلیمنٹ میں بارہا اپنے اپنے علاقوں کے مسائل کو ہم نے اٹھایا ہے, لیکن پرائرٹی کیا ہے؟ پرائرٹی یہ کہ بڑا پروجیکٹ کروں جو دکھتا ہو اور اس کی قیمت چاہے باقی دنیا سے 300% زیادہ کیوں نہ ہو, چاہے اس میں جتنی کمیشنیں بھی کھاتے رہے, چاہے اس میں پرائم منسٹر ہاؤس اور سی ایم ہاؤس کی ہم کتنے بھی فنڈز رکھے, لیکن عوام کے مسائل کو حل نہیں کریں گے. یہ ان کی پرائرٹی ہے. میں نے آپ کو خود اپنے حلقے کی بات کی کہ میں نے کم از کم 12-13 دفعہ, کم از کم میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں کہ 12-13 دفعہ اپنے ہی حلقے کے سڑکوں کے حوالے سے پارلیمنٹ کے آن دی فلور آف دی ہاؤس میں نے بات کی ہے. ٹھیک ہے مراد سعید صاحب, ٹھیک ہے, میں لے لوں, ایک بریک سے واپس آتا ہوں. تو میں نے کچھ چھوٹے موٹے اور معاملات ہیں, بلکہ خان صاحب کا اور میاں صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ ہے, میں نے شاہد سید صاحب سے بات کرنی ہے ان معاملات پہ بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. جی میں اب شاہد سید صاحب ایک ڈیولپمنٹ آ گئی میرے پاس بریک میں. وہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جو میرا سورس ہے نا اس یونیورسٹی میں, جس نے میرے سے یہ ساری چیزیں ڈسکس کی تھی, اس نے آج جب یہ خبر چلنے والی تھی تو اس نے تھوڑا سا لوگوں کو میسیجز کیے کہ جی آج ہماری یونیورسٹی کا مسئلہ ٹیلی ویژن پہ اٹھایا جائے گا. تو اس کو جو ہے اس کا ابھی جو مجھے میسیج آیا وہ یہ میسیج ہے کہ ہمارے ایم این اے صاحب مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ نے پنجاب گورنمنٹ کے خلاف کمپین کروا رہے ہیں اور ڈرانے کی کوشش کر رہے ہیں وہ مجھے, اور یہ پورا بڑا لمبا ایک میسیج ہے, یہ ابھی مجھے میسیج ان کا آیا ہے. تو شاہد سید صاحب یہ اپروچ تو ہماری یہ ہے, ہم تو مخالفت میں پڑ جاتے ہیں. یہ سارے بندے جو ہیں وہ طارق فضل چودھری صاحب کی طرح پازیٹیو نہیں ہیں جو سارے کے سارے یہ کہنا شروع کر دیں کہ جناب آپ نے اچھا کیا, توجہ دلائی, ہم بنائیں گے. وہ دھمکی لگا رہے ہیں. اب بتائیں یہ کیا ہے سر؟ عمران ایک تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ کو میں خود خراج تحسین پیش کرتا ہوں. یہ اچھا کیا ہے آپ نے, جو کام بھی کیا ہے یہ ملک کے مفاد کے لیے کیا. ایک ایم این اے یا کوئی سینیٹر یہ اس کے مفاد کے لیے آپ نے کام نہیں کیا. یہ ادارہ ہے, آپ کا جو ادارہ ہے میڈیا ہمارا ایک ستون ہے, میڈیا کا رول ہے آپ نے ادا کیا. یہ ہمارا کام تھا, ایم این اے کا کام تھا. اس ایم این اے کا جس ایم این اے نے آپ کو کیا, اگر اس میں تھوڑی سی بھی اخلاقیات ہوتے تو شاید وہ خود اپنے پرائم منسٹر کے پاس جاتے اور ان سے یہ بات کرتے. اگر وہ کسی اور پارٹی میں ہوتے تو وہ آپ کی سپورٹ کرتے, کیونکہ یہ ایجوکیشن کا مسئلہ ہے, بچوں کا مسئلہ ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مقامی ایم این اے اب اس کو تھریٹ کر رہا ہے جس نے یہ خبر دی ہے, جس نے یہ خبر دی ہے, فوٹیج بنوائی ہے, مقامی ایم این اے اس کو تھریٹ کر رہا ہے کہ تم نے ہمارے خلاف کیوں کروایا. شکریہ ادا کرنے کے بجائے یہ حرکتیں ہیں, اب ان کی بجائے اس کے اپنی سڑک بناؤ, وہ اس کو اب تھریٹ کر رہا ہے. میں بولتا ہوں کہ جب کورٹ کمانڈر میں میٹنگ میں جب بولتے ہیں کہ گورنمنٹ گورننس نہیں ہے تو اس پہ بھی ہم سیاستدانوں کو اعتراض ہوتی ہے کہ یار دیکھو یہ بات نہیں کرنا چاہیے, ادارے مضبوط ہونا چاہیے. تو ہم ادارے کیسے مضبوط, پارلیمنٹ کو اپنا کام کریں نا. ہم اگر اپنا کام کریں تو شاید کوئی بات بھی نہ کرے, لیکن اس لیے کہ ہم کمزوریاں چھوڑتے ہیں. یہ وہ چیز ہے جو آپ نے بتایا, یہ رات اور دن کا فرق ہے. ایک روڈ ہے ایک جگہ پہ, ایک روڈ دوسری سائڈ پہ, ہم یہ عرض نہیں کر رہے. میں بھی یہ سمجھتا ہوں کہ نواز شریف کے گھر کا روڈ بنے ہیں, اس کا جتنا سیکورٹی ہو جائے وہ کم ہے, ہمارا پرائم منسٹر ہے. لیکن اس کے ساتھ جو وہ بچوں کا ہے, وہ بچوں کی اہمیت ہم سب سے زیادہ ہے. اس ایجوکیشن اس اداروں کا, ابھی کل پرسوں میں نے ڈاکٹر فضل کو دیکھا تھا کہ جو اس کا میں نے ذکر کہ 718 جو ڈیلی ویج ملازم کنٹیکٹ میں رکھے ہوئے ہیں اور 9 سال 8 سال سے چل رہے ہیں. اس لیے کئی اداروں میں ہماری یہی خرابیاں ہیں, اس کو دور کرنا ہے. اور میں اس کو یہی مشورہ دوں گا کہ اگر ہم عوام کے لیے کام نہ کریں تو پھر عوام سے جو ووٹ لاتے ہیں وہ تو اس کا مطلب ہے ہم نے خود غلط کیا. تو عوام کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے. 18 کروڑ عوام کی بات نہیں ہے, جنگ وزارتوں کی ہے, جنگ حکومتوں کی ہے, جنگ ایک دوسرے کو کنڈم کرنے کے. ہمیں میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ سیاست نہیں, اس پہ تو جس طرح سے ڈاکٹر فضل چودھری نے خوش اسلوبی سے اس کو ایکسپٹ کیا, اس کو بھی یہی کرنا چاہیے. اچھی بات ہے کہ ہماری توجہ اس طرف ہو گئی اور ہم انشاءاللہ جلدی. یہ تو میچورٹی کا فرق ہے نا سر. ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب قیادت کے قریب ہیں, وہ قیادت کے معاملات کو بھی سمجھتے ہیں, ان کی میچورٹی بھی کچھ اور ہے. ہر آدمی اب اس طرح تو نہیں سوچتا. ڈاکٹر صاحب یہ دیکھیں, یہ ایٹیچیوڈ تو ٹھیک نہیں ہے ڈاکٹر صاحب. اور نواز شریف کی پارٹی میں یہ کام ہے, میں مسلم یونین میں یہ خرابی بہت ہے کہ ان کو کسی اور کی ضرورت نہیں ہے, یہ اپنا ٹرک خود کمبے سے ٹکراتے ہیں. ان کے ایم این اے کو پانی ڈالے اور اس مسئلے کو حل کروائے. اچھا میں دوسرے ٹاپک کی طرف آتا ہوں. اگر میرا رابطہ ان سے ہوتا ہے تو میں اس خبر کو آگے بڑھائیں گے. لیکن شاہد سید صاحب مجھے یہ بتائیں کہ میاں صاحب نے کہا کہ ٹانگیں مت کھینچو, اور ٹانگیں کھینچنے والے ہماری نہیں پاکستان کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں. یہ میاں صاحب کا اشارہ پولیٹیکل پارٹیز کی طرف ہے, کہیں اسٹیبلشمنٹ ہے کیا؟ میاں صاحب کیا کس کو رہے ہیں یہ آج کل کے ماحول میں اور تناظر میں آپ دیکھیں تو؟ یار یہ اس وقت جو میاں صاحب کو پہلے 2-2.5 سال میں جو ٹپ ٹائم تحریک انصاف میں جو دھرنے کے سوال سے دیا, تو ابھی تک تو دماغ پہ وہی چیز سوار ہے جو میں کہتا ہوں.
باقی وہ صحیح آپ کو پتہ چودھری صحیح بتائے گا کہ کس کی طرف اشارہ ہے، لیکن ایک چودھری صاحب یہ کس طرف اشارہ ہے؟ چودھری صاحب بتا دینا، چودھری صاحب کس طرف اشارہ میاں صاحب کا؟ دیکھیں عمران، بہت سیدھی سی بات ہے، پاکستان میں مختلف چار سیاسی جماعتوں کی اس وقت 4 پاکستان کے صوبوں کے اندر حکومت ہے، اور ہم نے جو ووٹ لیے ہیں وہ ان لوگوں کے کام کرنے کے لیے، مسائل حل کرنے کے لیے، جیسے آج آپ نے ایک مسئلہ بیان کیا، یہ سارے مسائل ہیں جو ہم نے حل کرنے ہیں۔ اگر ہم لیکن سر میں ایک چیز عرض کر دوں آپ سے، سر میں طارق صاحب ایک چیز عرض کر دوں، ایک چیز عرض کر دوں سر کھینچنے کے اوپر، طارق صاحب ایک چیز میں عرض کر دوں کہ اگر اس بندے کی نوکری گئی نا، میں بہت شور مچاؤں گا ٹیلی ویژن پہ، پھر مجھے آپ نے شکوہ نہیں کرنا سر، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ اس بندے کو نقصان ہوا ہے، اس کی نوکری گئی، سر میں شور مچاؤں گا جی، میں آپ کا ساتھ دوں گا، آپ بے فکر رہیں، زیادتی نہیں ہوگی، جی ٹھیک ہے، آپ کنٹینیو کریں سر، اب آپ کنٹینیو کریں سر۔ اچھا، آپ دوسری بات میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ہم نے جو ووٹ لیے وہ لوگوں کی خدمت کے لیے، پاکستان کو بہتر بنانے کے لیے، نظام کو سدھارنے کے لیے لیے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کا ایک موقف تھا دھاندلی کا، جائز موقف، اس کے بعد جو کچھ انہوں نے کیا وہ بھی سر تسلیم خام، دھرنا دے دیا، چلے وہ بھی ٹھیک، لیکن جب جوڈیشل کمیشن کا فیصلہ آ گیا، این اے 122 کا فیصلہ آیا، ہم نے میدان میں جانے کا فیصلہ کیا، اس کے باوجود احتجاج، ایک دوسرے کو گالم گلوچ، ایک نئے بہانے سے پاکستان کو آگے نہ بڑھنے کی جو ایک وہ ترکیب ہے، یہ وہ چیز ہے جس کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آپ نظام کو آگے نہیں بڑھنے دے رہے، آپ ملک کو تعمیر و ترقی کے سفر کی طرف نہیں جانے دے رہے۔ آج بات کرتے ہیں گڈ گورننس کی، اللہ کے فضل سے گڈ گورننس کیا ہوتی ہے؟ کچھ انڈیکیٹرز ہوتے ہیں نا، معاشی انڈیکیٹر پاکستان کے آج بہتر ہے۔ آپ پاکستان چائنا اکنامک کوریڈور دیکھیں، ملک کے اندر دہشت گردی کا خاتمہ ہو رہا ہے، ملک کے اندر آپ کی توانائی کے منصوبے لگ رہے ہیں، یہ وہ ساری چیزیں ہیں، اور بہت ساری چیزیں ہو رہی ہیں، تعلیم کے شعبے میں کام ہو رہا ہے، اس میں ساتھ آئیں، آگے بڑھیں۔ اگر ابھی بھی آپ نت نئے الزام کے ذریعے، نت نئے جگت بازی کے ذریعے آپ سیاست کرنے کی کوشش کریں گے، عوام کے دلوں میں زیادہ دیر زندہ نہیں رہ سکتے۔ یہ وہ طریقے ہیں جن سے آپ پاکستان کی ٹانگیں کھینچ رہے ہیں، گورنمنٹ کی نہیں۔ ہم یہ نہیں کہہ رہے ہماری، پاکستان کی ٹانگیں کھینچنے کی بات ہے۔ ہم کوئی بھی پاکستان کا اہم ایشو ہوتا ہے، سب کو آن بورڈ لیتے ہیں، سب کو ساتھ لے کے چلنے کی بات کرتے ہیں۔ آج بھی جب تک پاکستان میں میچورٹی کی سیاست نہیں ہوگی، پختگی سیاست پاکستان کے ساتھ، سب کو مل کے چلنا پڑے گا، پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کو مل کے چلنا پڑے گا، اور میڈیا کے ذریعے زندہ رہنا، شعبدے بازی کے ذریعے زندہ رہنا یہ بہت مشکل ہے۔ اب عوام بہت میچور ہو چکے ہیں۔ آپ دیکھیں، ایک سڑک کا معاملہ تھا، آج آپ نے پورے پاکستان کو بتا دیا، پورے پاکستان کو آپ نے دکھا دیا، حمزہ صاحب کی بات آپ نے سب کو بتا دی، میں نے آپ کے سامنے تسلیم کیا کہ انتہائی اہم مسئلہ ہے، ہم اسے حل کرنے کی طرف جائیں گے۔ تو یہ چیزیں ہیں، اب عملی سیاست اور جو آپ نے عوام سے وعدے کر کے ووٹ لیے انہیں پورا کرنے کی سیاست ہی آپ کو سیاست میں زندہ رکھ سکتی ہے۔ انڈیکیٹرز تو بہت زبانی جمع خرچ کرنے سے، پی ایم ایل این کا سیاست سے آپ زندہ نہیں رہ سکتے۔ پی ایم ایل این کا بالکل سمپل موقف ہے مراد کہ انڈیکیٹرز اچھے ہیں۔ اب جو آپ کی جماعت کہہ رہی ہے، وہ کہہ رہی ہے اس مہینے میں 75 افراد نے خودکشی کی ہے، 200 سے زیادہ زیادتی کے واقعات ہوئے ہیں، یہ پنجاب کا بتا رہے ہیں، 13 کروڑ 50 لاکھ روپے کی کوئی ڈکیتیاں ہو گئی ہیں، اور 10% اضافہ ہو گیا غریبوں کی مشکلات میں پیٹرولیم قیمتوں سے۔ یہ یعنی آپ کی جماعت ایک اور شکل دکھا رہی ہے، حکومت ایک اور شکل دکھا رہی ہے۔ کہیں پہ کوئی فیصلہ تو ہو نا سر کہ ہم آگے کی طرف جا رہے ہیں یا پیچھے کی طرف جا رہے ہیں؟ عمران، پہلی بات تو یہ کہ ڈاکٹر صاحب نے جتنی باتیں کی گورننس کے حوالے سے، یہ ساری چیزیں تو سٹیٹمنٹ ہماری طرف سے نہیں آیا تھا، آئی ایس پی آر کی طرف سے آیا تھا۔ ہم کیا بات کر رہے ہیں؟ کیا یہاں پہ پرسوں پارلیمنٹ میں ایک سوال ان سے ہوا کہ کتنی انویسٹمنٹ آپ اس سال لے کے آئے ہو؟ پاکستان کی سب سے کم ترین انویسٹمنٹ لے کے آئے ہیں، $210 ملین جو انویسٹمنٹ آئی ہے وہ پاکستان کی سب سے کم ترین انویسٹمنٹ آئی ہے۔ یہ پاک چائنا اکنامک کوریڈور کی بات کرتے ہیں، لیکن ابھی تک ان کو ایک پیسہ بھی اس کا نہیں ملا۔ یہ جو باقی وعدے کرتے کہ اتنے ایم او یو سائن کر دیے، تو عمران صاحب آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ جو پارلیمنٹ کے اندر حکومت نے خود جواب جمع کیا ہے، جو ڈاکٹر صاحب یہاں پہ بیٹھ کے کہہ رہے ہیں، وہ خود بڑا تضاد ہے اس میں۔ حکومت نے ریٹرن جواب جو دیا ہے وہ پاکستان کی سب سے کم ترین انویسٹمنٹ نمبر 1۔ کیا وہاں پہ آپ دیکھیں کہ پولیس کا نظام بہتر ہو گیا تو کیا ہمارے ضرب اعظم کو اس سے نقصان نہیں ہوگا؟ کیا ہم جوڈیشل ریفارمز کی طرف بڑھے؟ کیونکہ ہم نے جو ملٹری کورٹس بنائے تھے اس کے بعد ہمیں اس پہ ورک کرنا تھا کہ اپنے جوڈیشل ریفارم لے کے آئے، تو جوڈیشل ریفارم ہم نہیں لے کے آئے۔ تھانہ کلچر آپ نے چینج کیا؟ بالکل نہیں کیا۔ اور
जब कराची में आपका ऑपरेशन सही समत में जा रहा था और करप्ट अनासिर को और उन लोगों को जो वहां पे उनको फैसिलिटेटर थे, सपोर्टर थे, उनको पकड़ा गया, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज मिलती है, एक शोर बपा होता है और ऑपरेशन पे वो असरअंदाज होने की कोशिश करते हैं। तो ये सारी चीजें हैं जिससे पाकिस्तान को नुकसान पहुंच रहा है, जिससे ज़र्ब अज़ब को नुकसान पहुंच रहा है। और पाकिस्तान की मईशत के हवाले से एक और बात करूं कि IMF की जो रिपोर्ट आई है उन्होंने खुद कहा है कि सार डार साहब ने जो ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस जो फिगर बताया था वो झूठा था। ये पिछले साल भी उन्होंने पार्लियामेंट के अंदर झूठ बोला और इस साल भी IMF को झूठ बोला। तो ये मैं नहीं कह रहा, ये IMF कह रहा है। और जो मैंने इन्वेस्टमेंट की बात की, बाकी डेवलपमेंट की बात की, MOUs की बात की, ये मैं नहीं कह रहा, खुद पार्लियामेंट में परसों जो इन्होंने रिटर्न जवाब हमें जमा किया है उससे ये साबित होता है। ठीक है जी, ठीक है। मैं कारा साहब मेरे साथ लाइन पे मौजूद है। मैं जरा, क्योंकि अब हम चले गए बल्दियाती इंतखाबात की तरफ, तो कारा साहब बीच में ऐसा भी हुआ कि मुझे एक मैसेज आया और जो हमारा सोर्स है उसने हमें ये बताया कि जी उसको मकामी MNA अब थ्रेट कर रहा है। वो ये कह रहा है जी कि तुमने पंजाब गवर्नमेंट की बदनामी की है और तुम्हें ये नहीं करना चाहिए था, जो मेरा वहाँ पे सोर्स है। तो मैंने तो इनसे दरख्वास्त की है कि अगर उसकी नौकरी जाएगी तो हम दोबारा शोर मचाएंगे। तो कारा साहब ये मैं जरा सिंध की पॉलिटिक्स पे भी जाना चाह रहा हूँ कि खान साहब वहाँ गए हैं तो वहाँ वो बिलावल साहब पे उनका अटैक होता है, पीपल्स पार्टी पे। जब वो पंजाब आते हैं तो उनका अटैक नून लीग पे होता है। ये मुखालफत बराए मुखालफत की सियासत है सिर्फ, या आपको लगता है पीपल्स पार्टी का अब में जो मुस्तकबिल है उसका कभी पंजाब वाला हाल होगा और PTI को वहाँ नया मुस्तकबिल मिल जाएगा? कि पहली गुजारिश तो ये है कि किसी को थ्रेट देने से काम नहीं चलेगा। मुझे नहीं पता आप किस MNA का जिक्र कर रहे हैं, और आप तो फरमा रहे थे कि आप खुद गए थे वहां पे किसी सेमिनार में और आपने देखा। जी मैं वहां गया था, मैंने देखा था। जिस बंदे ने मुझे ये फुटेज अरेंज करवा के दी है मैं उसकी बात कर रहा हूँ। देखिए वो तो कोई आपका रिपोर्टर होगा ना। नहीं सर, वो वहाँ यूनिवर्सिटी के हैं। और मैं समझता हूँ अगर ऐसा कुछ हुआ यूनिवर्सिटी के किसी बंदे ने अगर कोई एहतजाजन ये काम भी किया है तो ये एक अच्छा काम है। और अगर ऐसा हुआ तो मेरी आवाज आपके साथ आवाज मिला के मैं बिल्कुल इस आवाज में एक बंदे ने अगर जी ठीक है तो उसने कुछ नहीं कहा, उसने तो यूनिवर्सिटी के लिए, उसने गवर्नमेंट की मुखालफत की बात भी नहीं की। उसने ये कहा है कि खुदा के लिए हमारी यूनिवर्सिटी की सड़क बना दो। ये वहाँ बच्चों का भी मुतालबा है, मैं भी इसका मुतालबा करने वाला हूँ। रही बात इमरान खान साहब की, वहाँ पे, और मुझे लगता यूं है कि गवर्नमेंट इससे इरिटेट होगी और ये सड़क और नहीं बनेगी, बजाय इसके कि उसको बना दे, अभी नहीं बनेगी। लेकिन जो इमरान खान साहब सिंध गए हैं हमने उसको वेलकम किया है। इमरान खान सारे पाकिस्तान के हैं, सारा पाकिस्तान उसका है। वो जहाँ चाहे जाए, जाके अपने लोगों को कन्विंस करने की कोशिश करें। अगर सिंध के लोग उनको वोट देते हैं तो बिस्मिल्लाह, बड़ी अच्छी बात है। फिर वो सिंध में भी अपनी तंजीम बना के भी सारा कुछ करे। लेकिन फिलहाल तो सिंध ने उनको वोट नहीं दिया, बल्कि जहाँ वो समझ रहे थे कि उनके वोट बहुत तगड़े हो गए हैं, वाक़ई की सूरत हाल जरा पतली निकली है। खान साहब वहाँ पे जाएंगे तो बादल साहब के खिलाफ बातें करेंगे, यहाँ मियां साहब, ये सियासत में चलता रहता है ना। थोड़ा बहुत तो गर्मी करानी होती है। अगर मुखालिफ के खिलाफ बात नहीं करेंगे उसकी तारीफें करेंगे क्या? लेकिन देखना तो ये है कि लोग क्या समझते हैं, और खान साहब को ये देखने की जरूरत है कि उनके मुख्तलिफ फैसले, मुख्तलिफ जो स्टैंड उन्होंने मुख्तलिफ औकात में लिए, उनके यू टर्न की बदौलत आज उनके अपने साथियों से, उनके अपने साथियों से उसकी रिफ्लेक्शन बहरहाल वोट से हो रही है। ये उनके लिए एक लम्हा फिक्रिया है, उनको जरूर सोचना चाहिए। जी ठीक है कार साहब, बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, मेरा वक्त खत्म हो गया, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। लेकिन एक और इशू इंशाल्लाह ये अगले 2-3 प्रोग्रामों के बीच में मैं लेकर आऊँगा। उसमें बाकायदा बड़े बड़े लोग इन्वॉल्व हैं और अरबों रुपया एक ऐसा आदमी कमा रहा है जिसको कोई जवाब ही नहीं बनता, सिर्फ वज़रा की बैक है और मुबैना तौर पे कुछ बड़े लोगों की उसको बैक है। और किस तरह वो कमा रहा है वो सारा पूरा पुलंदा मेरे पास पहुंच गया। हम उस पर तहकीक कर रहे हैं। आपको इंशाल्लाह महकमा हेल्थ का एक बहुत बड़ा पंजाब का इशू है, हम आपको दिखाएंगे। अब तक के लिए इतना ही, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।